वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, कोरोना केसेस का नंबर 1 लाख तक पहुंच गया है और इससे मरने वालों की तादाद 2000 से तजावुज़ कर चुकी है। पाकिस्तान नए केसेस और एक्टिव केसेस के लिहाज से इस वक्त दुनिया में 6ठे नंबर पर है। इन हालात में वाहिद हल एहतियात है और हल कोई नहीं है, क्योंकि कोरोना के साथ अब हमने रहना है और आगे बढ़ना है। अब अगर दीगर अहम खबरों की तरफ बात की जाए तो रवां हफ्ते के आगाज़ में सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से हुकूमती रेफरेंस को चैलेंज करने के मामले पर समाअत हुई। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी सुप्रीम कोर्ट बेंच ने इस मामले की समाअत की है। इस केस का जो बात अगर करें, जो इसका पस मंज़र है, हुकूमत की जानिब से जस्टिस फाइज ईसा के ख़ानदान की बैरूनी मुल्क प्रॉपर्टीज़ से मुतल्लिक जो बात की जा रही है, हुकूमत की इस्तदा है कि चूँकि जज साहब ने ये असासे ज़ाहिर नहीं किए तो उनके खिलाफ आर्टिकल 209 के तहत कार्रवाई की जाए। ताहम जज साहब ने रेफरेंस को चैलेंज कर दिया है। केस की समाअत के दौरान जजेस ने हुकूमत से जो है वो बहुत सवालात किए। एसिड रिकवरी यूनिट से मुताल्लिक भी पूछा गया। इसके अलावा इस केस पर जारी बहस के मुख्तलिफ ज़ाविये हैं कि मुल्क में हर कोई अकाउंटेबल है, जो भी अवामी या सरकारी ओहदा रखता है सब जवाबदेह हैं। बहस का एक और पहलू ये भी है कि इस रेफरेंस के पीछे मुहर्रिकात आखिर क्या हैं। क्या जज साहब को विक्टिमाइज़ किया जा रहा है? तमाम अदालती एहतराम को मलहूज़ रखते हुए इस मामले पर जो एक आम बहस है, हम उससे मुताल्लिक आज बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जो ऑब्जर्वेशंस आए हैं और जो खबरें आ रही हैं कि हुकूमत में एक डिवाइडेड ओपिनियन है कि रेफरेंस वापस ले लिया जाए, इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ अकाउंटेबिलिटी के हवाले से शहबाज शरीफ साहब को जो नैब केसेस का सामना है और अब लाहौर हाई कोर्ट से बेल मिलने के बाद 9 तारीख को नैब के सामने उन्होंने जाना है, उन्होंने जो फैसला किया है, तो क्या शहबाज शरीफ के लिए ये मूव उनकी नैब गिरफ्तारी से बचने के लिए एक अच्छा मूव है, इस पर भी बात करेंगे। साथ ही साथ जो हमारा दूसरा मौजू है वो है भारत से मुतल्लिक कि भारत में जब से मोदी आया है तब से खित्ते को एक आग में झोंकने के दर पे है। गुज़िश्ता साल मकबूजा कश्मीर के यकतरफा फैसलों के बाद भारत खित्ते में अमरीकी पुष्टपनाही के बल पर मुसलसल तनाव बढ़ा रहा है। रवां हफ्ते प्राइम मिनिस्टर आर्मी चीफ ने आईएसआई हेडक्वार्टर्स का दौरा किया और खबरों के मुताबिक भारत के आज़ाद कश्मीर के हवाले से जो अज़ाइम है उन पर भी वहाँ बात हुई। DGISPR ने भी जो है हाल ही में भारत को किसी भी पागलपन से बाज रहने के लिए खबरदार जो है वो कर दिया है। हालात इस कोरोना वबा के दौरान ये क्यों बनाए जा रहे हैं, क्या भारत की तरफ से इसकी जो वजूहात हैं वो क्या हैं, वो तलाश करने की कोशिश करेंगे। और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या लद्दाख में जो चाइना के हाथों भारत की मुसलसल दुर्गत बन रही है, क्या ये उसका नतीजा है, या जैसे कि खदशा जाहिर किया जा रहा है कि भारत CPEC के खिलाफ अज़ाइम रखता है और गिलगित बल्तिस्तान में कोई एडवेंचरिज्म करने जा रहा है, ये उसका नतीजा है। इन तमाम मौज़ूआत पर जो है वो बात करेंगे। हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने वक्त निकाला। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट सईद काजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और कुछ ही देर में हमें रज़ा रूमी साहब भी अमेरिका से ज्वाइन करेंगे। तो गुफ्तगू का आगाज़ अगर बैरिस्टर साहब आपसे करूँ, पहले तो अब जो ये बात हो रही है, जो ये केस चल रहा है काजी साहब का, उसमें एसिड रिकवरी यूनिट जो है उस पर बहुत ज़्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं कि इसका मैंडेट क्या है वगैरह वगैरह। और साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि आर्टिकल 209 जो है उसको अगर जो है वो सामने रखा जाए तो जज के खिलाफ या प्रेसिडेंट जो है वो कार्रवाई कर सकता है या सुप्रीम कोर्ट कर सकती है। एसिड रिकवरी यूनिट हैज़ नो ज्यूरिस्डिक्शन। इस पर अगर आप थोड़ा ज़रा हमें बता दें। देखिए डॉक्टर साहब, इशू ये है कि पहले तो इस चीज़ को ज़रा थोड़ा सा डिस्कस कर लें। जो एक इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि जनाब जजेस अकाउंटेबल नहीं हैं, या एक मेरी और आपकी अकाउंटेबिलिटी करता है एक कानूनी इदारा नैब, सुपीरियर जुडिशरी की अकाउंटेबिलिटी एक आइनी इदारा करता है, ठीक है, दैट इज़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल। बिल्कुल। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी पटिशन जा सकती है अगर कोई बंदा कंटेंशन रेज करे कि जनाब मेरे ऊपर रेफरेंस MLFID से डाला गया है। तीसरा कंस्टिट्यूशन इदारा है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट का इदारा भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है, उसका एक स्टेटस है। बदकिस्मती से होता यह है कि जो प्रेसिडेंट का ओहदा है वो पॉलिटिकल एफिलिएशन की वजह से किसी को दिया जाता है, तो कभी कभी जो किसी प्रेसिडेंट, जो प्रपोज प्रेसिडेंट होता है, उसकी पॉलिटिकल वफादारी उसकी आइनी जिम्मेदारी के ऊपर
हावी हो जाती है। Okay. तो कभी कभी रेफरेंस अगर इधर से आता है तो सुप्रीम कोर्ट इस इशू को भी डिस्कस करना चाह रही है कि जनाब अगर रेफरेंस प्रेसिडेंट के पास आया तो उनके पास एज ए कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन एक मैकेनिज्म मौजूद था टू इन्वेस्टिगेट द मैटर बिफोर दे टेक इट टू फर्दर। ठीक है जी। अब जहाँ तक ताल्लुक है जी 209 का, 209 एक बात ये कह रहा है कि योर कैपेसिटी टू परफॉर्म एज ए जज हैज़ बीन कम्प्रोमाइज्ड। जो मिसकंडक्ट है ना, वो ये मिसकंडक्ट सुप्रीम कोर्ट में, मैं इस पे ज़्यादा बात नहीं करना चाह रहा क्योंकि इसमें जजमेंट आनी है और कल अभी जो है दोबारा इसकी हेयरिंग है। ठीक है, लेकिन उसमें इशू ये है कि योर कैपेसिटी टू परफॉर्म एज ए जज हैज़ बीन कम्प्रोमाइज्ड। ठीक है, ये एक मैजिक वर्ड ये है। ठीक है, अब आपने ये देखना है कि जी वो जो 209 का रेफरेंस था वो उसके तहत आया, फिर उसमें बहुत सारे फैक्चुअल इश्यूज आ रहे हैं। तीसरी बात ये आ रही है कि बड़ी ज़बरदस्त बात है कि 211 में ये लिखा हुआ है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो डिसीजन है दैट इज़ नॉट गोइंग टू बी चैलेंज्ड। लेकिन अगर आप ये रेफरेंस इस बेस पे कह रहे हैं कि आपके खिलाफ ये रेफरेंस इसलिए आया कि इसमें बदनीति है, दूसरा आपने ये भी देखा होगा कि एक स्पेशल एक केस था जिसमें एक जजमेंट आई थी, फिर उस जजमेंट की रिव्यू जब डाला गया उस रिव्यू में लीगल आर्गूमेंट्स के साथ साथ बहुत सारे मिसकंडक्ट के इश्यूज भी रेज किए गए ऑन बिहाफ ऑफ ए जज। ठीक है कि जनाब ये भी किया जा रहा है। तो ये सारे मामलात इसी तरह चलते रहेंगे, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे हमें इस बात का एहतराम करना चाहिए कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट का 10 रुकनी बेंच और साथ साथ प्रेसिडेंट हाउस, ये तीनों कॉन्स्टिट्यूशनल इदारे थे। इन्होंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी एस्यूम कर ली है और अब वो फैसला वही होगा जो कि एक इट्स गोइंग टू बी अ लैंडमार्क जजमेंट। चलें, आपका इसमें पॉइंट आ गया, लेकिन मुझे ज़रा क्विकली इसमें बता दें जो एसिड रिकवरी यूनिट के हवाले से जो सवाल हो रहा है उसमें जो ये कहा जा रहा है, अगेन जिस तरह आपने कहा कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम्स मौजूद हैं, तो उसमें कहा जा रहा है 209 की रूह से ARU जो है उसका कोई काम नहीं है इसमें। वो ज़रा अगर आप उस पर बोलना। डॉक्टर साहब बिल्कुल भी मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अगर मैं बार बार बात कर रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशनल 3 इदारे हैं जो इस प्रोसेस में हिस्सेदार हैं, बाकी कोई इदारा नहीं, कोई नहीं है। तो बाकी कोई इदारा नहीं के और कोई इसमें नहीं है। ठीक और कोई भी देखे ना, मैंने प्रेसिडेंट की बात की कि प्रेसिडेंट का इदारा, अगर प्रेसिडेंट का इदारा जो इंस्टीट्यूशन है, अगर वो इस चीज़ को एज ए इंस्टीट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन लेता तो दूसरा तीसरी चौथी कोई और जगह ही नहीं है, ना कोई इदारा है। पॉइंट आपका आ गया। ज़रा सईद काजी साहब की तरफ चलती हूँ। सईद काजी साहब, अभी जो बात बैरिस्टर साहब ने जिससे शुरुआत की उसकी तरफ दोबारा आती हूँ। बैरिस्टर साहब कह रहे हैं कि जी हमारी अकाउंटेबिलिटी एज अ कॉमन सिटीजन, हर फर्द की अकाउंटेबिलिटी, हर इदारे की अकाउंटेबिलिटी के लिए एक मैकेनिज्म जो है वो मौजूद है। इससे एक और डिबेट जो है, जब से ये फाइज साहब का जो रेफरेंस आया है काजी साहब का, उसमें एक और डिबेट जो है वो छिड़ गई है, जहां बात की जा रही है कि मैलिफाइड इंटेंट है और ये कहा जा रहा है कि ये जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंस है उसको कर्टेल करने के लिए है। इस पे आपका स्टांस क्या है? फिर मैं जनरल साहब की तरफ भी जाऊंगी। देखिए, इसमें हमें बड़े एहतियात से बात करनी चाहिए, और मुझे तो ख़ास तौर पे, क्योंकि कानून मेरा मौजू नहीं है, हम तो साफ़ी हैं, नन मास्टर ऑफ नन होते हैं हम तो बात ये है कि हम ये समझते हैं हमें अदालत पर पूरा एतमाद है। मैं एक मिसाल दे देता हूँ कि एक आम शहरी जाता है अदालत में और वो कहता है कि आर्मी के जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट के हवाले से कानून में या आइन में लकूना है, और बाद में ये भी खबर मिली कि शायद वो विड्रॉ करना चाह रहे हैं। मगर जब आसिफ सईद खोसा साहब एक बड़े इंटेग्रिटी वाले जज और बड़े यानी एक उन्होंने रवायात यहाँ रखी हैं, उन्होंने बुला के उसको फिर सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया और वो मसला हल हो गया। तो हम तो इतना कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो कोर्ट ऑफ एन अल्टीमेट जुरिस्डिक्शन है। जहाँ कानून मौजूद ना भी हो तो वहाँ उसकी बेटर सेंस ऑफ जजमेंट जो है वो प्रीवेल करती है। मगर ये जो इल्ज़ामात सामने आए हैं, अब ये इसमें दो बहसें हैं, क्या एसिड रिकवरी यूनिट्स का कुछ लेना देना है, यानी आया तो प्रेसिडेंट साहब की तरफ से है, और जो मालूमात उन्हें कहाँ से मिली हैं क्या अदालत ये भी देखेगी। फिर सबसे अहम बात यह है कि एक बहुत जज देखें ना, खुदा रसूल के बाद जो है वो एक मुल्क में जो चीफ जस्टिस होते हैं वो सबसे बड़ी और काबिल इज़्ज़त चेयर होती है, तो उन पर ये इस तरह से अगर मैलाफाइडी है तो ये भी बड़ा अफसोसनाक है।
उनको भी कैफिर किरदार तक पहुंचना चाहिए। मैं अवामी नुक्ता नज़र से बात करूं, कानून का मुझे ज़्यादा पता नहीं है। अगर तो किसी ने जज साहब के उजले दामन पे इस तरह किया है और प्रेशराइज किया गया है तो इस मुल्क के अवाम चाहेंगे कि वो कैफिर किरदार तक पहुंचे, और साथ साथ अवाम ये भी चाहेंगे कि जो इल्ज़ामात ऐसी उठ के लगा दिए हैं, क्यों है ये सिचुएशन क्यों क्रिएट हुई है। तो मैं समझता हूँ कि बेटर सेंस जो है और अदालत जो है, मैं ये नहीं कह सकता कि वो क्या करेगी, ये उसका मनसब है। हाँ, वो कर क्या सकती है, वो सब कुछ कर सकती है। वो चाहे तो जो है वो रिकॉर्ड मंगवा सकती है उन प्रॉपर्टीज़ का, चाहे तो वो ये क्या कर सकती है कि जनाब ये जो तरीकाकार गलत था लिहाजा ये आगे प्रोसीड नहीं होगा, ये उसका इख्तियार है और वो जो करेगी हमें उसको मानना पड़ेगा। तो ये सिलसिला है। लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ, देख रहा हूँ कि लोग बड़े गौर से इसको देख रहे हैं और अदलिया ने इन दिनों में बड़ी शानदार रवायात तख्लीक की हैं। अब ये वो अदलिया नहीं है जो मलिक क़य्यूम साहब वाली हुआ करती थी। तो इसलिए कौम को इस पर एतमाद भी है और मेरे ख्याल में ये और कौम ये भी देख रही होगी कि जी इन चार्जेस को रबिश करने के लिए भी एविडेंस सामने लाया जाए, और उस मेलाफाइडी इंटेंशन को सामने लाने के लिए ज़रूरी होगा कि इन प्रॉपर्टीज़ के हवाले से, बहरहाल ये अदालत ने करना है, ये हमने नहीं, हम तो सिर्फ इस पे बच बचा की बात कर सकते हैं और अदालत। राइट, आपका पॉइंट आ गया। प्रिंस साहब, एक तो बैरिस्टर साहब को जो है वो गैस की आवाज़ नहीं आ रही है, अगर उसको प्लीज़ आप ठीक कर दें। दूसरा, जनरल साहब की तरफ चलती हूँ। जनरल साहब, इसमें एक परसेप्शन ये भी आ रही है, और ये एक जिस तरह हमने कहा कि आम बहस जो इस वक्त छिड़ गई है, उसमें ये भी है कि इदारों का तसादुम भी इसमें जो है वो हो सकता है, उसके भी जो है वो चांसेस हैं। आप किस तरह इसको देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अदारों का तसादम का तो मैं नहीं समझता। अगर जज साहब ने को अपने ज़हन में रखा हुआ तसादम तो वो अलग बात है, क्योंकि वही चैलेंज कर रहे हैं। मेरे ख्याल में इसका सबसे आसान और बिल्कुल सही रास्ता था कि जज साहब अपनी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसमें जाके तो अपनी बेगुनाही साबित कर देते, वहां पे रख देते वो मनी ट्रेल और वो सारा किस्सा कि जनाब ये मेरी जायज आमदन है। फिर ये मैलाफाइड भी समझा जाता और उसके ऊपर वो दोबारा केस कर सकते थे कि जी मुझको जिन्होंने मेरी शोहरत खराब करने की कोशिश की, मुझे बदनाम करने की कोशिश की, वो जितना भी जो कुछ उनको जो आज हो रहा है वो उसके बिल्कुल वो साबित भी था, और उसके ऊपर वो केसेस भी कर सकते थे और उन लोगों को भुगतना पड़ता, जवाब देना पड़ता। लेकिन अगर आप मनी ट्रेल का किस्सा है और वो आप बात ना करें और बाकी आप सारी दुनिया की बातें सुनाते रहें कि जी ये भी बुरा है, ये भी मैलाफाइड है, इसने भी ये है, तो मैं समझता हूं कि आवाम इस चीज को समझने और मानने के लिए तैयार नहीं है। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं, मुझे भी जुडिशरी बहुत अजीज, और मैं चाहता हूं कि हमारी जुडिशरी की इज्जत आवाम की आंखों में रहे, हर किसी के दिल में रहे। ये ना हो कि खुदा न खास्ता अगर उसके ऊपर एतमाद उठ जाए, जैसे कि आज हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर इसी केस के ऊपर बहुत सारा क्रिटिसिज्म हो रहा है, बहुत सारी बातें हो रही हैं और ये इसका एक मजाक बना हुआ है, तो वो चीज हमारे लिए, हमारी जुडिशरी के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। एतमाद आवाम का रहना जुडिशरी पे इंतहाई अहम है, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि हम सब ने इंसाफ तो इसी जुडिशरी से लेना जो हमारे मुल्क की है, और ये लर्नड जजेस बैठे हुए हैं वहां पे, और उनको लाजमी बात है कि अगर उनकी नीयतें साफ और उनके काम में बिल्कुल शफाफियत है, कोई ऐसा मसला नहीं, तो इस चीज के बगैर इसके होते हुए भी अगर उनकी शोहरत खराब हो जाए या उनके ऊपर उंगलियां उठनी शुरू हो जाए, तो वो कितना आप सोचिए कि कितना नुकसानदेह, कितना तकलीफदेह चीज है। तो ये वो चीजें हैं जो कि हमें जुडिशरी को भी मोहतात रहना चाहिए, हमारे आवाम को भी बिला जवाज तनकीद नहीं करनी चाहिए, लेकिन जज साहब को भी कॉन्डक्ट दुरुस्त करना चाहिए कि वो पहले अपने आप को क्लियर करें, क्योंकि जज का ओहदा इस किस्म का है कि उसके ऊपर अगर एक साया भी आ जाए शुबे का कि ये करप्ट है या इसमें करप्शन इन्वॉल्व है, मैं शैडो की बात कर रहा हूं, मैं एक्चुअल, तो वो उसकी शोहरत और जुडिशरी पे इत्मीनाद को खत्म कर देती है वो चीज़। आपका पॉइंट आ गया। आखिरी सवाल इस सब्जेक्ट पे अगर बैर साहब आपसे पूछना चाहूँ, जिस तरह अभी जनरल साहब भी बात कर रहे हैं कि मनी ट्रेल के हवाले से जो बात हो रही है, तो उस पर जज साहब ने ये कहा है कि मेरी वाइफ, मेरा बेटा मेरे डिपेंडेंट्स नहीं हैं, देर इंडिपेंडेंट्स। तो ये सवाल जो आप कर रहे हैं या आप उनसे करें कि मनी ट्रेल क्या है, किस तरह, इस पे ज़रा रोशनी डाल दीजिए। देखिए ना, जो स्टेट काउंसिल हैं वो कह रहे हैं कि जनाब हमें तो करना चाहिए था, सवाल उनसे करना चाहिए था, लेकिन FBI जो था, जो कि एक इंस्टीट्यूशन है, वो डर गया कि जी जज की फैमिली को हमने अगर नोटिस भेजा तो हमारे लिए, मतलब इससे ज़्यादा मज़क्का खेज़ बात हो नहीं सकती थी। अगर आपको ये फील हो रहा है कि जनाब अकाउंटेबिलिटी फॉर ऑल होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी फॉर ऑल होनी चाहिए, और आप ये बात कर रहे हैं, लेकिन अगर मेरे ऊपर एक कदगन लग रही है, ठीक है, और मैं उसका जवाब ये दे रहा हूँ, एक तो जज साहब कह रहे हैं जी प्रॉपर्टी मेरी नहीं है, वो मेरे डिपेंडेंट्स नहीं है, इंडिपेंडेंट हैं,
تو آپ کا اسٹیٹ کاؤنسل سپریم کورٹ میں یہ کہہ رہا ہے جناب ہمیں آپ کی بات ٹھیک ہے, ہمیں ان کو نوٹس سرو کرنا چاہیے تھے, لیکن اب ہمیں ڈر لگا کہ اگر ایف پی آر کو ڈر لگ گیا کہ اگر ہم نے نوٹس سرو کیے تو جج صاحب ہمیں چھوڑیں گے نہیں. اب یہ آپ کا جواز ہے. دیکھیں آپ نے جو جس بندے نے جرم کیا ہے, آپ نے رولز کو فالو کر کے کسی کو کنوکٹ کرنا ہے, کسی کو پروسیڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے. آپ یہ نہیں ہو سکتی کہ دیکھیں نا کوئی بھی ہے, پریسکرائبڈ پروسیجر نیڈز ٹو بی فالوڈ. آپ دیکھیں 2008 کی ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی کہ کوئی جج بغیر پروسیجر کے نہ اپوائنٹ ہو سکتا ہے, نہ بغیر پروسیجر کے ہٹایا جا سکتا ہے. تو کوئی بھی پروسیس ہے نا, یہ انصاف کا جو کانسیپٹ ہے یہ وہ ویسا نہیں ہے کہ جی مجھے لگے انصاف. انصاف وہ ہے جو پروسیجر کے تحت ہو. دیکھیں ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ ہم وہ انصاف دیکھیں نا, میں انصاف کو ڈسپینسیشن کس طرح کروں گا؟ میں نے ایک پروسیجر لے ڈاؤن کیا ہوا ہے, اس کے اوپر کوئی چیز آئے گی, اس کے اوپر پرکھنے کے بعد اگر اف آئی ایم فاؤنڈ گلٹی تو آئی شوڈ بی کنوکٹڈ. لیکن وہ پروسیجر کو آپ فورگو نہیں کر سکتے. اگر ان کے بچوں نے یہ انڈیپینڈنٹ ہیں, ٹھیک ہے جی, اور اس کے بعد اگر ان کی پراپرٹیز, اور اس میں کسی کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا. دیکھیں اگر آپ لا کی بات کر رہے ہیں, لا کی بات کر رہا ہوں کہ قانون یہ کہہ رہا ہے, انکم ٹیکس لاز بھی, انکم ٹیکس 100 جو سیکشن 116 ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس آپشن ہے, اگر وہ ڈیپینڈنٹ ہے تو آپ دیں گے, اگر وہ انڈیپینڈنٹ ہے تو آپ کی مرضی ہے. یہاں وہ یہ کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں کہ آئی ہیو نو. دوسرا ایک اور بڑی زبردست انہوں نے بات کی کہ اگر لیٹس اسیوم جنرل صاحب میں بات یہ کر رہے ہیں, ڈس ایگری کرتے ہیں کہ جناب یہ منی لانڈرنگ کا ایشو ہے. میں ایز اے ویری ہمبل لوئر یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اگر منی لانڈرنگ کا ایشو 2016 میں آیا ہے اور میں نے ایک کام کیا ہے جو 2013 کا ہے, تو میں تو بے شک کوئی جتنا مرضی گلٹی ہو, میں اس کو اس بات پہ کنوکٹ نہیں کر سکتا. تو بہت ساری بات یہ ہوتی ہے, جس طرح میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ کا جو آفس تھا جب ان کے پاس ریفرنس آیا تو ان کے اوپر بھی کچھ رسپانسبلٹی بنتی تھی, انہوں نے کچھ انویسٹیگیشن کرنی تھی. اگر فار ایگزامپل وہ انویسٹیگیشن کر دیتے تو ایسٹ ریکوری کا جو ایشو آج ریز ہو رہا ہے وہ بھی ریز نہ ہوتا. تو کبھی کبھی بہت ساری باتیں آپ سے قدغن لگ چکی ہے, آپ سے بہت ساری غلطیاں ہو گئی. ابھی یہ کیس انڈر ٹرائل ہے, ورنہ بہت ساری باتیں ہو سکتی تھی, کیا جا سکتا ہے اس پہ, اور آپ بہت سارے ایسے اشارے اور چیزیں دی جا سکتی تھی جہاں آپ کو اندازہ ہوتا کہ ڈیپینڈنٹ تھے یا نہیں تھے یا کیا ہے. تو میرا خیال ہے چونکہ یہ انڈر ٹرائل ہے کیس, تو ہمیں یہیں رک جانا چاہیے, مزید اس پہ بات کرنے کی. بالکل اس پہ مزید بات نہیں کرنی چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایک چھوٹی سی بریک بھی لینی ہے, ایک چھوٹی سی بریک بھی لینی ہے. بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو جو دیگر موضوعات ہیں ان پر بات کریں گے. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ہمارا جو دوسرا موضوع ہے وہ شہباز شریف صاحب کی جو نیب میں آنے والے دنوں میں پیشی ہے اس حوالے سے ہے. اور جو یہ ہفتہ گزرا ہے اس میں بڑے ہی ڈرامائی سینز ہمیں جو ہیں وہ نظر آئے. حمزہ شہباز کی جس طرح پیشی اور رات گرفتاری جو ہونی تھی, لگتا تھا اس کے مناظر جو ہیں دوبارہ تازہ ہو گئے ہیں کہ نیب ٹیم کھڑی ہوئی ہے, پولیس والے کھڑے ہوئے ہیں, اریسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, شہباز شریف صاحب کہیں مل نہیں رہے اور وہ غائب ہو جاتے ہیں. تو سعید قائد صاحب اگر اس کا آغاز آپ سے کروں, سوال اگر آپ سے کروں, یہ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح جو شہباز شریف صاحب نے جس طرح اس کو ریزسٹ کیا, اس سے ایک بار پھر پی ایم ایل این کی ساکھ جو ہے اس میں روح جو ہے وہ آ گئی ہے, اور جو لیڈر آف اپوزیشن کا ان کا کردار ہے وہ لگتا ہے کہ جی دوبارہ ایک دفعہ پھر بڑھ چڑھ کے وہ سامنے آ رہے ہیں, جو لگ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی نے ان سے چھین لیا ہے. تو آپٹکس کے لیے کیسا رہا سارا ڈرامہ جو تھا, جو سارا ڈرامائی سین تھا؟ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے بڑی اہم بحث چھیڑ دی ہے, اور وہ بحث یہ ہے کہ, اور میں نے بڑا انلائٹن ہوا ہوں, جو محترم وکیل صاحب بیٹھے ہیں, میرے والد محترم بھی وکیل تھے, مگر ایک سوال ہم اٹھاتے ہیں. شہباز شریف صاحب کا جو معاملہ ہے وہ تو بہت بڑے آدمی ہیں بھائی, وہ تو ایک آڈیو ٹیپ پکڑی گئی, ایک ملازم کی طرح مخاطب کر رہے تھے ایک جج صاحب کو, وہ بھی یہاں موجود ہے, یہ بھی یہاں موجود ہے, نہ تفتیش ہوئی نہ اس کا فورنزک ٹیسٹ ہوا. رہی پروسیجر کی بات کر لیتے ہیں. ایک عام چور جو پکڑا جاتا ہے, جو اس کے ساتھ تھانے میں پروسیجر ہوتا ہے, میرے خیال میں میرے شعیب بھائی نے اکثر دیکھا ہوگا, کیا یہاں پہ اپلیکیشن آف لا جو ہے وہ جو مائٹی ہیں ان کے اور عام آدمی میں ایک ہی ہوتا ہے. یہ ہوتا رہا ہے. آپ کا کنوکٹ لنڈن میں پھر رہا ہے, ساری رپورٹیں 2 نمبر بن گئی, آپ پتہ چلا جی 2 نمبر رپورٹیں تھی. سوال یہ ہے کہ ہم پروسیجر سے محبت کرتے ہیں, مگر ہم کہتے ہیں کہ ہم لٹ رہے ہیں,
ہمیں لوٹ لیا گیا ہے ایک بڑے ویل تھاٹ آؤٹ پروسیجر کے ساتھ. ہماری جیب روزانہ کٹتی ہے. ہم قانون سے انصاف لینے جاتے ہیں, تھانے کے سامنے سے گزرتے ہوئے ڈرتے ہیں. وردی کو دیکھ کے ہماری ٹانگیں کانپنی شروع ہو جاتی ہیں. شریف آدمی کی چوری ہوتی ہے, وہ جا کے پرچہ نہیں کٹواتا کہ ہن میں انہوں بھی دیاں کہ ان کی گاڑی میں بھی پیٹرول ڈلواؤں. کہاں ہم رہ رہے ہیں اور باتیں کہاں کی کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ ایک تبدیلی آئی ہے اور اس کورٹ نے, سپریم کورٹ نے ہمارا سر فخر سے بلند کیا اور ماضی کی تاریخ سے ہٹ کے آئی ہے. وہ ہمیں اس کی خوشی ہے, مگر بہت کچھ ٹھیک ہونے والا ہے. اور آج دیکھیں, آرمی چیف کی تعیناتی کسی کی ضرورت تھی کوئی بات کر سکتا, آج وہ بات بھی سامنے آئی اور قانون بنا کے اس کو ہمیں ٹھیک کرنا پڑا. ویری گڈ, ہر کسی کے ساتھ یہی ہونا چاہیے, کوئی بھی اباب دی لا نہیں ہونا چاہیے. مگر معاملہ یہی ہے. اب شہباز شریف صاحب کا معاملہ دیکھ لیں, کون ان کو سزا دے. آدھی بیوروکریسی ان کو رات کو رپورٹ کرتی ہے, جا کے بتا دیتی ہے تو انہوں پڑھنا آ رہے جے. مطلب یہاں کیا کر دیا ہم نے اس ملک کا. ہمارے خواب تھے, ہم باہر سے ملکوں کو چھوڑ کے, امیگریشن چھوڑ کے اپنے ملک میں آئے, اس سے پیار کرتے ہیں, ہم اس وطن میں مرنا چاہتے ہیں, یہاں ہم اچھا ہی دیکھنا چاہتے ہیں. ہمارا کیا قصور ہے مجھے بتائیں. آج کرونا ہو رہا ہے یار, دیکھو کیجریوال کیا کر رہا ہے, سارے پرائیویٹ اسپتال اس نے جو ہے وہ ٹیک اوور کر لیے ہیں. کیرالہ میں کیا ہوا, ہاں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. کون سا وہ شعبہ ہے جس میں آپ اس ملک کے عوام کو ذلیل و خوار نہیں کرتے, اور ایک انسولیٹڈ کلاس ہے, ایک گیٹڈ کمیونٹیز میں رہنے والی, جن کا ہم بال بھی بانکا نہیں کر سکتے اگر وہ چٹے چاڑنے چوری کرتے ہوئے بھی پکڑے جائیں. یہ ایشو ہے. اور میں آپ کو بتاؤں آج امریکہ میں یہ کیوں ہو رہا ہے, لوگ اپنی ریاست سے کیوں ناراض ہیں. 200 شہروں میں وہاں کرفیو لگا ہوا ہے. کوئی ترلے کرتے پھرتے کانگریس اور سینٹر میں سینیٹرز, وہ گھروں کو نہیں جا رہے, وہ صرف ایک کالے کے مرنے پہ نہیں آئے, ان کا روز کالا مرتا ہے, روز ان کے گھر نوحہ ہوتا ہے, روز ان کے حقوق چھینے جاتے ہیں. یہ سلسلہ ہمیں ختم کر دینا چاہیے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ معاملات بڑے خود طے کریں, ہمارے بڑے, اور ہماری جو سپریم کورٹ سے ہمیں بڑی محبت ہے, اس نے بڑے اچھے فیصلے کیے ہیں. یہ انصاف مبنی فیصلے کرتی چلی جائے تاکہ عوام کو فیصلے خود نہ کرنے پڑ جائیں. گلی جاگ رہی ہے, سٹریٹ اور گلی, کھیت کھلیان پھر ہل رہا ہے. اس سے پہلے ہمیں اپنے معاملات ٹھیک کر لینے چاہیے. اس سے پہلے معاملات ٹھیک کر لینے چاہیے. شعیب صاحب, ایک تو جس طرف نشاندہی کی ہے قاضی صاحب نے کہ ایک ڈیبیٹ یہاں پہ, اور یہ میرا خیال ہے ہر کچھ دنوں کے بعد یہ ڈیبیٹ دوبارہ چھڑ جاتی ہے کہ اس ملک میں جو ہے وہ دو قسم کے قوانین جو ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ ہمیں نظر آتے ہیں. اشرافیہ کے لیے اور ہے, اور جو کمزور ہے اس کے لیے اور ہے. ایک تو یہ ڈیبیٹ ہے. دوسرا, اگر اس میں دیکھا جائے جو پورا سچویشن ہے, اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو کیسز ہیں جس طرح ان کو لے کے چلا جا رہا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی کوتاہی ہے, کوئی کمی پیشی ہے جو کچھ اداروں کی طرف سے, یا جس طرح یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید نیب وکٹمائز کر رہا ہے, کیا اس طرح کچھ ہو رہا ہے؟ میں اس پہ تو بات ذرا کم کروں گا. میں قاضی صاحب کی بات سے ایگری کر رہا ہوں, لیکن تھوڑا سا ڈس ایگری اس طرح کر رہا ہوں. دیکھیں, میں کچھ نیب میں کچھ ریفرنسز میں ایک وکیل ہوں. اب نیب نے ریفرنس فائل کر دیا, 6 مہینے سے اس میں کوئی پروگریس نہیں ہوئی, کیونکہ نیب روز پروسیکیوٹر کے تھرو جا کے نیب کورٹ میں جا کے کہتے ہیں جی ہم نے سپلیمنٹری ریفرنس فائل کرنا ہے تو آپ اس کیس کو پروسیڈ نہ کریں. کوئی آپ کو نہیں کہہ رہا کہ جی آپ نیب کورٹ کو ٹھیک نہ کریں. نیب کورٹ کا مینڈیٹ یہ ہے کہ اس نے 3 مہینوں کے اندر کیس کو کنکلوڈ کرنا ہے. اس کو کوئی نہیں کہہ رہا کہ جی آپ 3 مہینوں کے اندر وہ کیس کنکلوڈ نہ کریں. دوسری بات یہ ہو رہی ہے کہ نیب کو آپ دیکھ لینا ایز اے انسٹیٹیوشن. قاضی صاحب اس بات سے بے شک ایگری نہ کریں, لیکن نیب کی انسیپشن اس لیے ہوئی تھی کہ پولیٹیکل انجینئرنگ اس نے کرنی ہے, اور وہ رول وہ ابھی تک کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ایز اے انسٹیٹیوشن نہ ہم نے اس پہ انویسٹمنٹ کی, نہ اس کے پروسیکیوٹر پہ انویسٹمنٹ ہوئی, نہ اس کی انویسٹیگیشن پہ انویسٹمنٹ ہوئی. تو اس کے بعد ہم نے یہ بھی نعرہ لگا دیا کہ ہم نے اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے, اور اس لولے لنگڑے نیب کے ساتھ کرنی ہے. تو آپ کا جو خواب ہے اکاؤنٹیبلٹی کا, وہ اس وقت تک شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا جب تک آپ اس انسٹیٹیوشن کو ایز اے انسٹیٹیوشن ٹریٹ نہ کریں, اس پہ انویسٹمنٹ نہ کریں. میں نہیں اس سے ایگری کرتا. دیکھیں جی, نیب پوری دنیا میں اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں, اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں, ضرورت ہے. اچھا, یہاں بھی ادارے کی ضرورت ہے نا, لیکن ادارے کا امپریشن یہ ہے کہ دیکھیں, میں قاضی صاحب ود آل ڈیو ریسپیکٹ ٹو یو, میں ایز اے ویری ہمبل لوئر, میں کچھ کیسز میں کراچی سے اسلام آباد تک ایز اے کاؤنسل پیش ہوتا ہوں. نیب کورٹ کی کیا حالات ہیں, پروسیکیوشن کیا کر رہی ہے. وہ تو آپ کو یاد ہے نیب چیئرمین کا بھی جو ہے انہوں نے اپنی مجبوریوں کا اظہار کیا تھا. انہوں نے کہا تھا, ایک آئی ریمبر اس سال اینڈ میں تھا یا جنوری میں تھا. جی قاضی صاحب ایک سیکنڈ,
जी जी काजी साहब एक सेकंड, उसमें कुछ मजबूरियां नैब की तरफ से भी आई थी। नैब चेयरमैन साहब ने ये कहा था कि हम जब किसी के खिलाफ जो है वो जाते हैं, स्पेशली हुकूमत के खिलाफ जाते हैं, तो हमारे बजट जो है वो कट कर दिए जाते हैं। ये नैब चेयरमैन खुद अपनी मजबूरियों का जो है इजहार कर रहे हैं। इशू ये है ना, इशू ये है कि मैं ये समझता हूँ कि अगर हमने अकाउंटेबिलिटी का नारा लगाया है, ठीक है जी, तो नैब इंस्टीट्यूशन को एज ए इंस्टीट्यूशन बनाने के लिए हमें इसके लिए इकदाम करने होंगे। ये आप इससे मुबर्रा नहीं हो सकते, लेकिन तो सभी एग्री करते हैं। लेकिन वो आप देखें ना, वो नहीं हो रहे जिसकी वजह से हम मजाक बन रहे हैं। जनरल साहब आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, आप बात कीजिए, फिर मैं चलती हूँ आगे। मैं एक फिक्रा बोल सकता हूँ डॉक्टर शुमारिया साहबा, एक फिक्रा मैं बोल लूँ भाई। मेरी तो यही बात है, आपका तबका, हुक्मरान तबका अपने खिलाफ इन इदारों को इस्तेमाल नहीं होने देता। ये बुलांडरी के लिए बनाया गया था। आप तो मेरी बात शुएब साहब सेकंड कर रहे हैं। ये तबका अबव द लॉ रहना चाहता है और इसको तब कानून को इस्तेमाल करना चाहता है जब किसी की आर्म ट्विस्टिंग करनी हो। नैब इस मुल्क के अवाम ने नहीं बनाई, ना FIA इस मुल्क के अवाम ने बनाई है, ना वो चला रहे हैं। यही हुक्मरान तबका है, यही सिलेक्टिव इंसाफ करता है। मेरी बात आप सेकंड कर रहे हैं, मुझे आप कंट्राडिक्ट नहीं कर रहे। मुझे पता है नैब में क्या होता है। नैब में जज नहीं लगाए गए और वो आज चीमे की जो है वो ना क्या नाम है जो दूसरे ब्यूरोक्रेट थे वो जज अपॉइंट ही नहीं हुआ। ये उससे कोई काम करवाना था मैं यही कह रहा हूँ। मेरे साथ हाथ करते हैं, मैं कानून तोड़ूं तो मुझे जूते भी पड़ते हैं, अब थाने में लेटर भी पड़ते हैं। आपका पॉइंट आ गया, ऊपर कंप्रोमाइज यही आपका पॉइंट आ गया। काजी साहब आपका पॉइंट आ गया। मैं जरा जनरल साहब का पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं। जी जनरल साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी मैं ये कह रहा था कि ये सिर्फ जो शुएब रज़ाक कह रहे हैं, ये सिर्फ इतना सादा किस्सा नहीं है। बहुत सारे केसेस में जो एक्यूज हैं वो तारीखें दे रहे हैं और वो केस चलने नहीं दे रहे, और यूं लगता है कि जजेस भी शायद बेबस हैं उनके सामने, क्योंकि वो आके कोई ना कोई बहाना ऐसा पेश कर देते हैं कि केस चलता ही नहीं। मुझे 1-2 केसेस का पता है। अब आप देख लीजिए इसमें एक सारा निजाम जो जी मैं जनरल साहब आपसे बड़ी हम्बली मैं ये कह रहा हूँ कि मैं कुछ केसेस में एज ए वकील विदाउट मेंशनिंग द केसेस आपके सामने बड़ी हम्बल से सबमिशन कर रहा हूँ कि जिसमें नैब रोज़ तारीख लेके जाता है कि मैंने सप्लीमेंट्री रेफरेंस डालना है और आप ये तारीख दे दें, और ये केस ये बड़े हाई प्रोफाइल केसेस हैं, हाई प्रोफाइल केसेस हैं। उसमें बहुत सारे, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, उसमें हाई प्रोफाइल केसेस हैं और वो 6 महीने से तारीखें हो रही हैं। जी जनरल साहब बात ये है कि ये सारा सिस्टम इसी तरह, यही मुल्क है ना जहां जजेस की वीडियो की भी थ्रेट की गई कि जनाब हम आपकी ऑप्शन फिल्म हमारे पास हैं, वीडियो हम चला देंगे। क्या जज वो फैसला करने के लिए आएंगे आगे? उनको तो पता है कि उनकी पब्लिक शेमिंग हो जाएगी यहाँ पे। और इसी तरह एक जज है जिसको के घर में बुला के उससे वजाहतें ली जाती रही कि भाई तुमने ये कैसे किया और क्यों किया। लेकिन तो निजाम जो है कहीं ना कहीं तो स्टार्ट करना है ना सर, कहीं ना कहीं स्टार्ट करना है ना। स्टार्ट की बात मैं बात तो मुकम्मल कर लूं ना शुएब रज़ाक, 1 सेकंड अब मुझे बात करने दें। बात ये है कि ये स्टार्ट अप कैसे करेंगे? हुकूमत, हुक्मरानी और करप्शन एक जगह पे इकट्ठी है। हाकिम ही हैं जो करप्शन करते रहे हैं और करते जा रहे हैं। इस हुकूमत ने भी यही काम किया। इन्होंने कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया करप्शन को। आपने कहा जी कि पहले दौर में करप्शन होती थी लेकिन उसके पकड़े जाने का सवाल मौजूद था, आप पकड़ सकते थे। हमने कहा जी कि आप 10% बेशक बाहर आप इन्वेस्ट कर दें, पनामा में नाम आएगा तो आप हमें बता दीजिए, वरना बताने की जरूरत नहीं है। इन्होंने कहा जी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है मौजूद, हम आपसे नहीं पूछेंगे आप अरबों रुपया लगा दें यहाँ पे, हम नहीं पूछेंगे कहां से आप पैसा लाए। इन्होंने इंडस्ट्रियलिस्ट को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया कि इनके केसेस नैब में नहीं जाएंगे। इन्होंने ब्यूरोक्रेसी को दे दिया। फिर जनरल साहब आपका पॉइंट आ गया। जो निजाम है निजाम को ठीक करना नहीं चलेगा। अभी आप देखिए कि एक नेक्सस है जो करप्ट आदमी के हिफाजत के लिए, उसके तावन के लिए है। इमरान खान के गिर्द भी वो लोग हैं जो उसको ये कहानियां सुना के उससे ये काम करवा रहे हैं। चले पॉइंट आपका आ गया जनरल साहब। ठीक किसको कैसे करें? जनरल साहब का पॉइंट आ गया, लेकिन अगर मैं काजी साहब की तरफ जाऊं, काजी साहब अब इसमें अगर वापस हम आ जाएं शहबाज शरीफ साहब के उसमें, तो आपका पॉलिटिकल एनालिसिस जो है वो क्या कहता है कि जो सारी सिचुएशन इस वक्त चल रही है इसमें चहमगोइयाँ हो रही हैं। एक तरफ तो ये कहा जा रहा है, PTI के क्वार्टर से ये कहा जा रहा है कि आए थे वज़ीर आज़म बनने, मुल्क की भागदौड़ संभालने, लेकिन खुद की भागदौड़ जो है वो लग गई है और काम इनका जो है वो उस तरह नहीं बन पाया जिस तरह वादा किया गया था या कहा गया था। दूसरी साइड पे ये कहा जा रहा है
کہ ان کو جو ہے اس کڑے احتساب سے گزرنا ہے تاکہ اس کے بعد اگر یہ سرخ رو ہو کے نکلتے ہیں تو یہ ایک وائبل آپشن کی طرح سامنے آ سکتے ہیں. آپ کا اس پہ کیا سٹانس ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں شہباز شریف صاحب کا جو بیگج ہے نا, وہ اس میں اگر یہ عدالتوں سے بچ جائیں تو بڑی بات ہے. بیگج سے میری مراد نواز شریف صاحب ہیں اور محترمہ مریم نواز صاحبہ ہیں. وہ خود نہیں چاہیں گی کہ یہ اتنی ان کی جو اندر سے جو خبریں آ رہی ہیں. پہلی تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی, میں تو آج بھی یہ کہتا ہوں کہ ایک ایس ایچ او کا کام ہے, کوئی تشدد نہ کرے کسی پہ. ان کو جا کے بغیر موسموں سے پروٹیکشن کی جو یہ ہے نا اے سی ویسی, وہاں جا کے بٹھا دیں جہاں عام ملزم کو بٹھاتے ہیں. بالکل ہاتھ نہ لگائیں, وہ اس طرح لتر نہ مارے جس طرح ہمارے طبقے کو مارتے ہیں. صرف وہاں بٹھا دیں ان کو, نیب بند کر دیں, ایف آئی اے بند کر دیں. یہ طوطے کی طرح بولیں گے, یہ بتائیں گے کتنے کتنے کھورا دیں گے آپ کو, یہ مال دیں گے آپ کو سارے کا سارا. اندر آپ اے سی لگا دیتے ہو, ڈاکٹروں کی ڈیوٹیاں لگ جاتی ہیں اندر, ہیں جی, کک اندر ان کو ملا ہوا ہوتا ہے. تو یہ کرپشن کیوں نہ کریں بھائی؟ تو یہ تو 7 سٹار مجھے بتائیں نا, جہاں نواز شریف صاحب رہ رہے تھے وہاں عام کانوکٹ رہتا ہے, پھر ہم کہتے ہیں جی پروسیجر فالو ہوتا ہے. یہ پروسیجر ہے یہاں پہ؟ مجھے بتائیں. یہ میں بالکل کسی کو ڈیفینڈ نہیں کرتا, اگر اس کو لانڈری کے طور پر کوئی استعمال کرتا رہا ہے یا کر رہا ہے, ہم اس کے خلاف ہیں, یہ جو نیب ہے یا کوئی ادارہ بھی ہے. مگر سوال یہ ہے, یہ طریقہ ہے تفتیش کا کہ جناب آپ جو ہے وہ مذاق اڑاتے رہے اندر جا کے حمزہ شہباز صاحب. اچھا یہ پیسے میرے تھے, اچھا نہیں ابا جی کو پوچھو, ابا جی کے بچے کو پوچھ لو. ان کے خاندان کی ساری آپ سٹیٹمنٹس اوپر نیچے چلا کے دیکھیں تو یہ they were caught on camera lying blatantly. تو ہم نے کیا کر لیا ان کا, آئندہ بھی ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. بھائی بات یہ ہے, قانون کی جو تعریف کسی نے کی تھی نا کہ مکڑی کے جالے کی طرح ہے, the weaker is caught and the powerful tears it apart. یہ ابھی تک تو یہی ہوتا ہے. اب ہماری امیدیں کچھ زندہ ہوئی ہیں جو جب سے یہ سپریم کورٹ اور رضا رومی صاحب نے بھی جوائن کر لیے. ذرا ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں. رضا صاحب آپ کا اوپینین کیا ہے؟ جو چہمگوئیاں ہو رہی ہیں دو قسم کی, ایک تو یہ کہ ملک کی باغ دوڑ سنبھالنے آئے تھے لیکن اس وقت خود کو جو ہے وہ ایک بقول کچھ لوگوں کے کہ جی دھوکہ ہو گیا حکومتی کوارٹرز سے, یہ کہا جا رہا ہے. دوسری سائڈ پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کڑے احتساب سے شہباز شریف کو گزار کے ان کو اگر وہ سرخرو ہوتے ہیں تو وہ وائبل آپشن کے طور پہ سامنے آ سکتے ہیں. یور سٹانس آن دس؟ دیکھیے ماریہ, سب سے پہلے تو شکریہ آپ نے انوائٹ کیا اور معذرت چاہتا ہوں کہ مجھے جوائن کرنے میں تاخیر ہوئی. دیکھیے یہ چہمگوئیاں جو ہیں اور یہ خرگوشیاں, یہ پاکستان کی بدقسمتی اقتدار کی کھیل کا حصہ ہے. اب اگر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے 5 سال کے لیے تو اصول تو یہی ہے کہ ان کو اپنی ٹرم پوری کرنے دیا جائے, چاہے وہ جیسی بھی گورنمنٹ ہو, کیونکہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ عوام اپنے ووٹوں کے ذریعے ایک فیئر الیکشن اگر ہوگا تو وہ کر لیں گے کہ وہ اہل تھے کہ نا اہل تھے. مگر یہ جو سارا سلسلہ اس وقت موجود ہے شہباز شریف کو آگے لانے کا اور یا ان سے جو بیک ڈور ڈیل کی پہلے باتیں ہوتی رہی ہیں, دیکھیے ابھی تک تو کوئی اس کے شواہد نہیں دکھائی دے رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب شاید واپس آئے تھے بڑی امیدوں کے ساتھ لندن سے, اور ایک لیول پہ ان کو اپنے بھائی کی آشیرواد بھی حاصل تھی شاید, لیکن وہ جب یہاں آئے تو لگا کہ وہ آگے بات بڑھی نہیں, کیونکہ اگر بات اگر وہ چل رہی ہوتی یا اس میں کچھ اور جو ہے وزن ہوتا یا آگے بڑھنے کی کوئی کیپیسٹی ہوتی تو اس وقت تک حالات ایسے نہ ہوتے کہ ان کی نیب میں پیشیاں ہو رہی ہیں اور ان کے صاحبزادے جو ہیں وہ ابھی تک جیل میں ہیں. کیونکہ پھر ہمارے یہاں ایک روایت ہے نا کہ جب کسی کے ساتھ سمجھوتا ہوتا ہے تو وہ پھر وہ ان کے اوپر کیس ویس نہیں ہوتے اور ان کو خود ہی چھٹی ملتی ہے. جیسے کہ آج کل پی ٹی آئی کی اور اس کے جو الیکٹیبل سو کالڈ ہیں اور اس کے جو بڑے زوما ہیں ان کو کھلی چھٹی ہے. یہ حکومت بدلے گی وہ سب اندر ہوں گے. یہاں کا یہی مضموم دھندا ہے بدقسمتی سے کہ آج جو ہے اندر ہے وہ کل باہر ہوگا, اور جو آج باہر ہے وہ کل اندر ہوگا, اور یہ احتساب کے نام کے اوپر یہ ایک ڈرامہ جو ہے یہ جاری رہے گا. کیونکہ اگر حقیقی احتساب ہونا ہوتا کسی کا بھی تو ابھی تک ہو چکا ہوتا نا. دیکھیے یہ تو جو ابھی یہ شوگر اور آٹا کا جو سکینڈل ہے سبسڈیز کا, اس کے تو نام سب موجود ہے, رپورٹ موجود ہے, کارروائی کیوں نہیں ہو رہی کوئی؟ اور بی آئی ٹی کا معاملہ سب کے سامنے موجود ہے, اس پہ کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ پینڈنگ ریفرنسز جو گورنمنٹ کے سائٹ ہیں ان کے اوپر نہیں ہو رہا نا. اٹس آلویز اے ون سائڈڈ اکاؤنٹیبلٹی, اور یہ always has been ہوتا ہے جی, always has been. دیکھیے 1947-48 سے یہ سلسلہ آپ پاکستان کی تاریخ اٹھا لیجیے, لیاقت علی خان صاحب کے زمانے میں ہی اسٹارٹ ہو گیا تھا. ایوب خان ہو, دیگر اس کے بعد آنے والے سب حکمران ہوں, یہ الزام لگتے ہیں
اور عوام جو ہے وہ بیچارے اسی دھوکے میں رہتے ہیں کہ اچھا اب لوٹی ہوئی دولت جو ہمیں ملنی تھی یا جو ہم پہ خرچ ہونی تھی واپس آئے گی. لیکن بدقسمتی سے ابھی آپ یہ بتائیے ڈاکٹر ماریہ، آپ تو روز فالو کرتی ہیں یہ چیز بڑی کلوزلی، کیا ابھی تک پچھلے 22 یا 23 مہینوں میں 1 روپیہ بھی آیا ہے؟ اور جو آیا وہ ملک ریاض صاحب کا آیا اور وہ سپریم کورٹ میں مبینہ طور پہ چلا گیا ہے. وہ فیڈرل جو ریونیو ہے یا ٹیکس پیئرز کے جو پیسے ہیں جہاں پہ ڈیولپمنٹ کے لیے خرچ ہونے وہاں تو نہیں گیا. اس کے علاوہ تو کوئی لوٹی ہوئی دولت سو کالڈ واپس نہیں آئی. تو یہ شہباز صاحب قطع کلامی کی معافی، مجھے بریک کا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے، ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو انڈیا میں کیا ہو رہا ہے اور انڈیا اس وقت جو ہمارے پاس ہمارے اوپر جو اس وقت تھریٹس ہیں ویزا وی انڈیا، ان پر بات کریں گے. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. جنرل صاحب کی جانب جانیں گی. جنرل صاحب، اس وقت جو انڈیا میں ہو رہا ہے اور جس طرح انڈیا جس وقت بات ہو رہی ہے ہماری لیڈرشپ کی طرف سے کہا جا رہا ہے، جب پرائم منسٹر صاحب نے گزشتہ روز آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹرز کا بھی دورہ کیا، آئی ایس پی آر کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ فالس فلیگ آپریشن جو ہے وہ انڈیا کر سکتا ہے. اب اس کے عزائم آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں کہ جو چائنا میں ہو رہا ہے، چائنا کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ اس کا فال آؤٹ ہے اپنی پبلک کو یا پیسیفائی کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ کرونا کے بعد 12 کروڑ لوگ جو ہیں وہ ان امپلائڈ ہیں، بے روزگار ہیں اس وقت، اور ساتھ ساتھ معیشت جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جہاں 4% سے تھوڑی سی اوپر تھی وہ سکڑ کر 1.2% پر جو ہے وہ جا رہی ہے ان کی. کیا سمجھتے ہیں کیا ہو کیا رہا ہے انڈیا میں؟ دیکھیں، مودی کے پاس اپنی پرفارمنس دکھانے کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے. افغانستان میں فیلر ہے، چائنا نے بڑا ذلیل کر دیا، باقی اکانومی کا آپ بتا رہی ہیں، کشمیر میں قابو نہیں آ رہے حالات. تو وہ نفسیات اپنے لوگوں کی جانتا ہے، سمجھتا ہے. ایک تو یہ کہ وہ جھوٹ بولے اور پاکستان کے بارے میں جھوٹ ہو تو وہ اس کے لوگ فوری طور پر یقین کرتے ہیں اور بڑے خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو یہ نقصان پہنچایا یا پاکستان نے یہ کیا تو اب ہمیں یہ کرنا ہے. یہ وہ نفسیات ان کی سمجھ چکا ہے. لہٰذا وہ ہر چیز جو ہے وہ اسی پہ بیس کر کے آگے چلا رہا ہے. اور اس کی آبزرویشن بھی میری آبزرویشن بھی یہی ہے کہ ان کے لوگ ان کو بھوکا مار دیں، ان کو بالکل ذلیل و خوار کر دیں، وہ سب بھول جائیں گے. اگر آپ کو یہ کہہ دیں کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ یہ کرنا، وہ چھوڑ کے وہ ادھر لگ جائیں گے سارے اور خوش ہو جاتے ہیں اس پہ. نتیجہ یہ کہ آج جو چائنا کے سامنے صورتحال ہے وہ اس پہ بہت کچھ لکھا جا رہا ہے انڈین میڈیا میں، اور مودی پہ سوالات بھی ہو رہے ہیں. باقی چیزیں تو چل ہی رہی تھی، بھوک ننگ وغیرہ یا کشمیر، اس میں یہ چیز ایک نکل آئی اور اب وہ اس پہ بڑے زیادہ کھسیانے ہو رہے ہیں، شرمندگی ہو رہی ہے. اور میرا اپنا خیال ہے کہ اس چیز کو کور اپ کرنے کے لیے یہ ٹائم اس کے پاس ہے کہ یہ یہاں پہ وہ کچھ کرے. اس کے لیے وہ ویسے تو بلڈ اپ کرتے رہے ہیں نیریٹو اپنا کہ جناب ہم گلگت بلتستان میں وہ ہمارا ہے، ادھر کوئی نہ دیکھے. اسی طرح آزاد کشمیر کا کہتے رہے کہ جی اب یہ فیصلہ تو آزاد کشمیر کا کرنا ہے، وہ ہم نے لینا ہے. یہ چیزیں تو چل ہی رہی تھی. لیکن جنگ کا ماحول آپ اس میں دیکھیں کہ آپ نے پچھلے 2 ہفتوں میں 3 کوارڈ کاپٹر ان کے گرائے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جاسوسی کر رہے ہیں، وہ آپ کے جو ڈیفنسز ہیں ان کی تصویریں وغیرہ لے رہے ہیں، کوئی تیاری ہے اس میں. دوسری آپ چیز دیکھیے کہ انہوں نے فالس فلیگ آپریشن کیا، ایک کار کا دھماکہ وہاں پہ کیا اور کہا کہ جی ٹیررسٹ پاکستان کی طرف سے آتے ہیں جنہوں نے یہ کام کیا، اور وہ کار جو تھی وہ خود ہی انہوں نے تیار کی ہوئی تھی. پھر آپ دیکھیے کہ ان کے چیف آف آرمی اسٹاف کے بیانات، وہ کہتے ہیں جی 14 لانچ پیڈ ہیں پاکستان سائٹ پہ جہاں سے یہ کر رہے ہیں ہمارے اوپر، ہمیں بھیجتے ہیں ٹیررسٹ. ٹیررسٹ کوئی نہیں ہے، نہ کوئی جاتا ہے نہ کچھ ہے، ادھر فینس بھی لگی ہوئی ہے. لہٰذا یہ 14 یہ بہانہ آئے گا کہ جی جو دھماکہ ہوا ہے یا جو بھی ہوا ہے فالس فلیگ آپریشن جو کریں گے وہ اب ہم نے 14 لانچ پیڈ جو ہیں وہ ہم نے ڈسٹرائے کرنے ہیں. تو یہ اور یہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سارے جیسے بھی ایک سیکنڈ مجھے ذرا بات ماریہ دیکھیں، یہ ڈیفنس سے ریلیٹڈ چیز ہے، بات مکمل کرنے دیں. دیکھیں جو ابھی ایمبیسی کسی انہوں نے کیا، 2 اسٹافر نکالے، یہ وار ہسٹیریا جو بلڈ اپ کر رہے ہیں. پھر آپ کے وہاں پہ جو آپ کا ہائی کمشنر ایکٹنگ اس کو ہیرس کر رہے ہیں. یہ وہ سارا ایک جنگ کا ماحول پیدا کر رہے ہیں. اور اس میں کیوں نہ کریں وہ فالس فلیگ آپریشن؟ اس وجہ سے کہ جب پلوامہ کا قصہ ہوا تھا تو انٹرنیشنل کمیونٹی نے ان کو سپورٹ کیا تھا، کہا تھا انڈیا ریٹینز اے رائٹ ٹو ریٹیلیٹ، اور ہم نے چیلنج بھی کیا اس کو. ہم نے کبھی ان ملکوں کو پوچھا ہی نہیں کہ جی آپ کو کیا ثبوت دکھایا گیا تھا جس کی بنیاد پہ آپ نے کہا. نتیجہ یہ کہ آج اس کے پاس ایک نیو نارمل ہے، ایک انٹرنیشنل آپ کہہ لیجئے کہ ایک لیگلٹی موجود ہے، تو وہ یہ کام کرے گا.
ہم صرف گھر میں بیٹھے یہ کہتے رہیں گے کہ جی فالس فلیگ آپریشن نہیں یہ آپ نے جن ملکوں نے اس کو لیجیٹمیسی مہیا کی تھی ان کو پوچھنا چاہیے تھا کہ جناب ہمیں تو یہ ثبوت دیا انہوں نے. ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ آگے, لیکن کوئکلی مجھے یہ چیز بتا دیجئے, اب چائنا کا اگر دیکھیں, چائنا نے وہ سارے ایریا سیکیور کر لیے ہیں جو دولت بیگ اولڈی روڈ تک جو ہے وہ لیڈ اپ ٹو کراکورم جو ایکسپریس وے ہے, اس طرح جو علاقہ ہے وہ سارا انہوں نے سیکیور کر لیا. کوئکلی اس کی بتا دیں کہ اس کی اسٹریٹجک امپورٹنس ویزا وی پاکستان کیا ہے؟ بار ہو جائے گی ٹھیک ٹھاک. میرے خیال جنرل صاحب کو آڈیو کا ایشو آ رہا ہے. جنرل صاحب کیا آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ مجھے بتائیے کیا سوال ہے. جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ چائنا نے وہ تمام ایریا سیکیور کر لیے ہیں جو دیٹ لیڈ اپ ٹو دولت بیگ اولڈی روڈ اور پھر ایونچولی کراکورم ایکسپریس وے جو ہے اس تک آتے ہیں. اس کی اسٹریٹجک امپورٹنس پاکستان کے لیے کیا ہے, ذرا کوئکلی اس کا بتا دیجیے پھر رضا صاحب کی طرف. یہ ہے کہ یہ جو دولت بیگ اولڈی ہے یہ کنٹونمنٹ ہے بریگیڈ سائز کی, اور یہی ایک اس ایریے میں آپریشن کے لیے ایک بیس بن سکتا تھا. اس کو سپلائی کے لیے وہ پیچھے سے روڈ لے کے آ رہے تھے جو چائنا نے رکوا دی. اگر یہ بیس بنتا ہے تو یہاں سے ہمارا کراکورم پاس جو ہے وہ تقریباً 8 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے, اور اگر یہ یہاں سے کوشش کریں تو وہاں پہ یہ انٹرڈکشن وغیرہ کر سکتے ہیں, جس کو روکنے کے لیے ہمیں ایکشن کرنا. نیچرلی ہم تیار ہیں اس کے لیے, کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے, لیکن یہ پاسبلٹی موجود تھی. چائنا جیسے آیا ہے گولان ویلی میں, گولان ریور ویلی میں, تو انہوں نے ایک سیکیورٹی پیریمیٹر دے دیا ہے ساری چیز کو. ہمارے کراکورم ہائی وے کو ایک سیکیورٹی پیریمیٹر مل گیا ہے, کیونکہ اب دولت بیگ اولڈی کو سپلائی نہیں کیا جا سکتا. وہ سڑک جو ہے وہ چائنیز کے بالکل نیچے ان کے کنٹرول میں آ چکی ہے, اور اگر وہ چاہیں تو کسی وقت بھی کاٹ سکتے ہیں. لہذا انڈیا کے لیے یہ آسان نہیں ہوگا. رضا رومی صاحب, آپ کیونکہ امریکہ میں بیٹھے ہیں, جس طرح جنرل صاحب ابھی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے وہ موقع جو ہے وہ گوا دیا, ہم نے موقع گوا دیا کہ ہم اپنا جو ہے وہ سٹانس جو ہے وہ دنیا کو باور کرا سکتے, اور ایک طرح لیجیٹمیسی دے دی جو یہ پلوامہ کے بعد ہم نے اس پہ ریاکٹ نہیں کیا. آپ امریکہ میں بیٹھے ہیں, اس وقت کیا تاثر کیا بن رہا ہے, کیا وہاں پہ جو ہے مائنڈ سیٹ کیا بن رہا ہے جو اس وقت سارا خطے کی جو حالات ہیں اس وقت یہاں پہ؟ میرے خیال رضا رومی صاحب ہمارے ساتھ جو ہے وہ موجود نہیں ہے. میں سعید قاری صاحب کی طرف چلتی ہوں. قاری صاحب یہ بتائیے کہ آپ کا کیا اس پہ جو ہے وہ اوپینین ہے, اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے ساری, جس طرح جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سے ایک اچھا موقع جو ہے وہ ہم نے ہاتھ سے گوا دیا, ہم نے ان کا پائلٹ بھی جو ہے وہ پکڑا, اس کے بعد بھی ہم اپنا جو سٹانس ہے اس کو ہم رجسٹر نہیں کروا سکے, اور اب ہم چاہے چیختے رہے فالس فلیگ آپریشن ہے یا جو بھی, لیکن ایک آپ نے ان کو لیجیٹمیسی دے دی ہے. یور سٹانس آن دس؟ دیکھیں خارجہ ماز تو ہمارا بڑا ویک ہے, اور جو ہمارے وزیر خارجہ بھی ہیں وہ ہی از آل ٹاک میں جو ہے, ایک تو یہ بات ہے. باقی جنرل صاحب نے بائی اینڈ لارج ٹھیک بات کی ہے کہ یہ اندر کے بحران کو باہر کا رستہ دکھائے گا. اندر بھی یہ اکثریت میں نہیں ہے, 23 کروڑ ووٹ ہیں اس کے, اور جو پول ہوئے اس کا 38% سے پڑے تھے. انڈیا کے لوگ خود بھی بڑے تنگ ہیں اکثریت اس سے, مگر یہ بڑا میکیاویلین ہے, اور یہ ایک جو انتہائی پسماندہ پرتیں ہیں ہندو سماج کی, ان کو یہ متحرک کرنا جانتا ہے, اور اسی طریقے سے یہ کر رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ تو جو وہ کر ہی رہا ہے, زیادہ نقصان وہ بھارت کا کرے گا, اور کر رہا ہے, کیونکہ جو بھی اس میں اچھا تھا اس کو آلموسٹ یہ ڈسٹرائے کر چکا ہے جو مودی ہے. اور ایک اور اگر اس کی ٹرم مل گئی تو میرے خیال میں اب آپ مجھے بتائیں, یہاں پہ پاکستان میں ہم تصور نہیں کر سکتے کہ اس طرح کی کوئی انتہا پسند, ہمیں انتہا پسندی کا ہماری ساری گورنمنٹس ماڈریٹ آتی ہیں. مسلم لیگ نون جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ تو نہیں تھی, نہ پیپلز پارٹی کی ہے نہ عمران خان کی ہے. وہاں آپ دیکھیں کون لوگ وہاں پاور میں آ گئے ہیں, وہ کر کیا رہے ہیں, اور علاج کیا بتا رہے ہیں لوگوں کو, یعنی کتنی پسماندگی ہے. بھارتی سماج پہلے ہی بڑا پسماندہ تھا, اسے پھر وہ ذلت میں اور نیچے دھکیل رہا ہے. تو میرے خیال میں وہ ایسی کچھ بات, ایسا کام بہتر جنرل صاحب بتا سکتے ہیں, مگر وہ اپنی سروائیول کے لیے اور پاور میں رہنے کے لیے کوئی بھی بیہودہ حرکت کر سکتا ہے. ہمیں جو ہے وہ محتاط رہنا چاہیے. جی ڈاکٹر ماجد. ٹھیک ہے, میں ذرا رضا رومی صاحب کیا آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت؟ جی میں موجود. جی اچھا رضا صاحب یہ بتائیے, کیونکہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے اس میں جو پرسیپشن بلڈنگ کی بات ہو رہی تھی, تو یہ بتائیے آپ امریکہ میں اس وقت بیٹھے ہیں, جو خطے کے اس وقت سارے حالات ہیں اس میں کیا وہاں پہ پرسیپشن کیا ہے کہ بھارت کیا کرنے جا رہا ہے, اور اسپیشلی ویزا وی کشمیر, کیونکہ آپ جس طرح نان پرماننٹ ممبر بھی بننے جا رہا ہے بھارت UNSC کا, تو کیا اس کے کیا محرکات کیا ہوں گے آگے جا کے, اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا, کیا ہمارا پاکستان کیا دیکھ سکتا ہے؟ دیکھیے یہ جو سال ہے, یہ اس سال تو مغربی دنیا جو ہے اس کو اپنی مصیبت پڑی ہوئی ہے. کووڈ-19 اور معاشی زبوں حالی کی وجہ سے دنیا جو ہے وہ ایک ریسیشن میں چلی گئی ہے.
बशमूल पाकिस्तान। और जैसे कि आपके इल्म में है कि यही इस वक्त सबसे बड़ा मसला है, चाहे अमेरिका हो चाहे हिंदुस्तान हो। और इधर मसला जो है इंडिया का भी यही मसला है कि वहाँ पे जिस हिसाब से मईशत गिर रही है, वहाँ पर मोदी के पास दिखाने को कुछ नहीं है। और उनकी दूसरी टर्म में यही वादा था, लोगों का यही ख्याल था कि लोगों की जिंदगियां बेहतर होगी, खुशहाली आएगी। लेकिन अब ये जो कोरोना वायरस की वजह से इंडियन इकोनॉमी मजीद गिर गई है, वहाँ पर रिकॉर्ड बेरोजगारी है। अमेरिका में भी ऐसा ही आलम है। और ट्रंप और मोदी जैसे हुक्मरान जो हैं, जो कि पॉपुलिस्ट नारों के ऊपर पावर लेते हैं और इंतहा पसंद सोच को फरोग देते हैं, ये साल इनकी किस्मत का साल होगा। क्योंकि अगर ट्रंप का इलेक्शन तो आ रहा है 10 महीनों के बाद, और मोदी का भी वहां पर आपने देखा है कि उनकी मकबूलियत है बहुत गिर रही है उन हल्कों में भी जो उनको सपोर्ट करते रहे हैं। तो ये सारा जो इस वक्त ये मामला हो रहा है पाकिस्तान की, ये तवज्जो हटाने का एक तरीका है। बिल्कुल। रज़ा रूमी साहब, आई एम सॉरी, आई हैव टू इंटरजेक्ट देयर। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। रज़ा रूमी साहब का बहुत शुक्रिया, जनरल साहब आपका, और काजी साहब आपका बहुत शुक्रिया कि प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। विल सी यू नेक्स्ट वीक। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।